अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जुएब जिएजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। मौलाना तारिक जमील साहब पर मुख्तलिफ इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं कि उनके बेशतर अकाउंट्स में अरबों रुपए की रकम जो है वो मौजूद है। वो रकम कहां से आई, ये एक शोशा छोड़ा गया जो इस वक्त सोशल मीडिया की जीनत बना हुआ है कि आया उनके अकाउंट में अरबों रुपए की रकम कहां से आई। और इतने लग्जरी जो इनके आसाइशें हैं वो इनके पास कहाँ से आई, गाड़ियां कहाँ से आई, इनके पास अकोमोडेशन, यानी कि ये तक इल्ज़ामात लगाए गए कि बयान करने के भी भारी मुआवजा जो है वो इनकी जानिब से लिया जाता है। यानी कि तारिक जमील साहब की जानिब से भारी मुआवजा बयान की मद में लिया जाता है, जो कि रईस जो लोग हैं वो इस बयान की मद में उन्हें देते हैं। ना सिर्फ वो देते हैं बल्कि हवाई जहाज की टिकट, गाड़ियां, रहने की सहूलियात, ये तमाम जो आसाइशें हैं जो कि लग्जरी में आ जाती हैं, वो तमाम की तमाम जो है वो उनको दी जाती है। इस सारे मामले में कितनी सदाकत है, कितनी सदाकत नहीं है, जब इसको देखा गया तो मालूम हुआ कि उनके बेटे ने बताया, जो कि मौलाना यूसुफ जमील हैं, उसने इसकी वजाहत की और बताया कि अगर तो कोई ज़मींदार है तो वो बेहतर तौर पर जान सकता है कि उनके वालिद के पास 350 एकड़ की ज़मीन मौजूद है जिस पर वो काश्तकारी करते हैं और उसके ज़रिए ही मुआवजा उनको मिलता है। लेकिन वो मुआवजा उतना नहीं है जितना इल्ज़ाम जो है वो सोशल मीडिया पर उनके खिलाफ या उनके ऊपर जो है वो लगाया जा रहा है। यानी कि अगर 350 एकड़ है तो उन्होंने कहा कि अरबों नहीं, करोड़ों नहीं, बल्कि लाखों रुपए की बात होती तो अकाउंट में जरूर मौजूद होंगे। कि इतना बड़ा काम जो है वो अगर कोई समझता है कि 350 एकड़ पर कर कोई काम कर रहा होगा तो बेहतर समझता है कि उस पर कितना मुआवजा जो है मिल सकता है। लेकिन अकाउंट में अरबों नहीं, करोड़ों नहीं, बल्कि लाखों रुपए की बात होती तो मैं मान लेता कि हाँ, लाखों रुपए तो अकाउंट में होंगे। लेकिन जो अरबों रुपए का इल्ज़ाम है ये सरासर गलत है और माशरे में इस तरह का झूठ फैलता जा रहा है जिस पर यकीन भी कर लिया जाता है। और ये सारा जो झूठ है वो सोशल मीडिया की हद तक है। और अफसोस उन्होंने कहा कि इस झूठ को सच करने के लिए एक आम इंसान इस पर जो है वो भौतान लगाता है और ये समझ लेता है कि ये सोशल मीडिया पर चलने वाली खबर यानी कि ये सच है। और साथ ही उन्होंने इस बात का भी जवाब दिया कि उनके बेटे ने, जिनका नाम यूसुफ जमील है, उन्होंने कहा कि जो ये इल्ज़ामात हैं कि बयान की मद में रकम ली जाती है, तो इस तरह की जो इल्ज़ामात हैं ये बेबुनियाद हैं और इसमें कोई सदाकत दूर दूर तक मौजूद नहीं है। और ये कहना कि उनके पास गाड़ियां कहाँ से आईं जो कि करोड़ों रुपए की हैं, तो उन्होंने इसके जवाब में कहा कि एक वक्त था जब मेरे वालिद जो है वो साइकिल पर जाकर बयान दिया करते थे, फिर बसों में भी जाकर बयान दिया करते थे। तो इसके पीछे एक बहुत बड़ी मेहनत है, एक बहुत स्ट्रगल है, एफर्ट्स हैं, जिसके नतीजे में आज इस मकाम तक पहुंचे हैं। फिर ज़मींदारी का काम जो है वो इनका मोरूसी चला आ रहा है, यानी कि बाप, दादा, फिर बाप, फिर इन तक पहुंचा, फिर इनके बच्चों तक मुंतकिल हुआ। तो मोरूसी जो है वो इनका ज़मींदारी का काम है। लेकिन ये कहना कि जब बयान देने के लिए जाते हैं तो उसके लिए खातिर रकम जो है वो लेते हैं, यानी कि अगर हवाई जहाज़ का टिकट है, गाड़ियां हैं, सहूलियात हैं, होटल है, तो इसके जवाब में उन्होंने कहा कि अगर तो तबलीग का काम है और तबलीग के काम में इस तरह से कभी भी नहीं होता, किसी से भी पूछ लें। लेकिन उन्होंने कहा कि अगर तो कोई बैरून मुल्क जाने का सफ़र है और उसमें ख़तीर रकम लगती है, यानी कि एक बहुत बड़ी रकम है जो लगती है, जो कि एक्सपेंस है, जो कि बर्दाश्त नहीं कर किया जा सकता, तो जो बयान के लिए बुलवा रहा होता है तो यकीनन वो इस मामले में अपना किरदार जो है वो अदा करता है। यानी कि जहाज़ की टिकट है या रिहाइश का इंतज़ाम है या फिर आने जाने की सहूलियात हैं, तो ये तो जो बुलाता है, क्योंकि ज़ाहिर एक बहुत बड़ा एक्सपेंस होता है। अगर बैरून मुल्क कहीं जाना है, कहीं ऐसी जगह जाना है जहाँ लाखों रुपए के खर्चात हैं,
تو وہ جب برداشت نہیں کیے جاتے تو اس وقت جو ہے وہ یقیناً جو ہے وہ کردار ادا جو ہے وہ کرتے ہیں جو لوگ بلواتے ہیں، لیکن وہ خرچے یا وہ اخراجات جو برداشت کے زمرے میں آ جاتے ہیں، یعنی کہ وہ پاکستان کے کسی بھی شہر میں ہو یا باہر ممالک میں بھی اگر ایسے اخراجات ہیں جو برداشت ہو سکتے ہیں تو وہ برداشت کیے جاتے ہیں، وہ کسی سے نہیں لیے جاتے، وہ کسی سے نہیں مانگے جاتے۔ وہ مولانا طارق جمیل اپنے اکاؤنٹ سے کہہ لیں یا اپنے پاس سے ہی وہ تمام اخراجات برداشت کرتے ہیں، اور یہ اخراجات برداشت اللہ کی راہ میں کیے جاتے ہیں، نہ کہ کسی کو خوش کرنے کے لیے اور نہ ہی کسی کو ناراض کرنے کے لیے کیے جاتے ہیں۔ اور یہ آج سے نہیں بلکہ یہ سفر جو ہے یا یہ معاملہ جو ہے وہ آج سے نہیں بلکہ ایک زمانے سے جو ہے وہ چل رہا ہے، لیکن ان کے بیٹے نے کہا افسوس کی بات ہے کہ دین پر چلنے والے یا دین کا کام کرنے والوں پر الزامات لگا دیے جاتے ہیں اور پھر اس کو یقین بھی کر لیا جاتا ہے، اور آج کل یہ معاملہ جو وہ طول پکڑتا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم کوئی قانونی کارروائی نہیں کریں گے کیونکہ اس میں کوئی صداقت ہی نہیں ہے، تو پھر قانونی کارروائی جو کس طرح ہوگی۔ اور باقی انہوں نے یہی کہا کہ بھئی جھوٹ جو ہے وہ اس کے کوئی سر پیر نہیں ہوتے، وہ آپ کسی پہ بھی لگا دیں، لیکن یقین جو ہے وہ کرنا ایک بڑا معاملہ ہوتا ہے۔ اور افسوس کی بات ہے کہ علماء کرام اور عالم دین اور مفتی کرام جو ہوتے ہیں ان پہ اس طرح کے الزامات جو ہے وہ لگا دی جاتے ہیں جس میں کوئی صداقت نہیں ہوتی ہے، لیکن انہوں نے کہا ہم کوئی قانونی کارروائی اس معاملے پر نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا ہم اس سارے معاملے پر کوئی قانونی کارروائی نہیں کریں گے، اور تمام کی تمام باتیں جو ہے وہ جھوٹی ہیں۔ ان سب باتوں یہ سب باتیں مسلسل جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ بڑے جو ٹی وی چینلز ہیں وہاں پر نہیں ہیں بلکہ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر ہی یہ ساری باتیں گردش کر رہی ہیں۔ انہوں نے کہا لوگ ویوز کی خاطر، لوگ جو ہے وہ سبسکرائبر کی خاطر اور پتہ نہیں کیا کیا جو ہے وہ کر لیتے ہیں، اور یہی سارا معاملہ ہے، اس کے پیچھے کوئی سچائی کوئی صداقت نہیں ہے۔ اور اس سارے معاملے کو دیکھ کر جو ہے وہ بڑا افسوس ہوتا ہے کہ اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ گردش کر رہی ہوتی ہیں جو کہ جس کا سچائی سے جو ہے وہ دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ اب یہ کہنا کہ جو ہے وہ طارق جمیل صاحب کے اکاؤنٹ میں اربوں روپے کی رقم آ گئی ہے تو انتہائی تشویشناک بات ہے، اس طرح کی بات کرنا کہ اربوں روپے کی رقم ہے، جبکہ 350 ایکڑ زمین جو ہے ان کا کہنا ہے کہ وہ ہمارے پاس ضرور موجود ہے، وہ بھی ہماری موروثی زمین ہے جس پہ ہم کاشتکاری کرتے ہیں، جس پر ہم کام کرتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ وہیں سے آنے والی جو رقم ہے جو بھی ہے اسی سے ہی جو ہے وہ تمام معاملات زندگی کے جو ہے وہ چلتے ہیں۔ اگر کہیں دین کا کام بھی کرنا ہے، کہیں باہر بھی جانا ہے تو وہ اخراجات بھی یہیں سے جو ہے وہ برداشت کیے جاتے ہیں، نہ کہ کسی سے جو ہے وہ لیے جاتے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے سوشل میڈیا کا زمانہ ہے تو کچھ چیزیں جو ہے وہ اب لوگوں کو یہ بھی ہے کہ بھئی سوشل میڈیا پہ ان کے اتنے فالوورز ہیں تو یہ بھی ایک بڑا جو ہے وہ معاملہ ہے۔ لوگ ان کو خیر پوری دنیا میں بڑا فالو کرتے ہیں طارق جمیل صاحب کو، ان کے بیانات سے بڑے جو ہے وہ بیانات بہت سنتے ہیں، بہت سنے جاتے ہیں، اور لوگ ان کی جو ہے وہ باتیں سنتے بھی ہیں، پھیلاتے بھی ہیں، تو یہی سارا معاملہ ہے یہاں پہ۔ لیکن یہ کہنا کہ ہوائی جہاز کا ٹکٹ یا لگژری ہوٹل یا گاڑیاں تو بھائی ان کے پاس ہیں، اب وہ انہوں نے کہا کہ ہماری اپنی گاڑیاں ہیں۔ ظاہر والد جو ہے وہ کسی زمانے میں سائیکل پر بھی سفر کرتے تھے، بسوں میں بھی سفر کرتے تھے۔ انسان اپنی زندگی میں جب اسٹرگل کرتا ہے، آگے نکلتا ہے، وہ تھوڑا تھوڑا کر کے بناتا ہے۔ اگر کوئی انسان ہے اس کے پاس کچھ بھی نہیں اور اچانک سے سب کچھ آ جائے تو اس پر بڑی حیرانگی کا اظہار کیا جا سکتا ہے کہ بھئی کچھ بھی نہیں تھا اور اچانک سے اتنا سارا کیسے آ گیا۔ لیکن ایک شخص جو شروع سے ہی جو ہے وہ اپنی زندگی میں سفر کرتا ہو اور اچانک سے اور پھر اس کے پاس اگر اس طرح کی چیزیں موجود ہو تو میرا خیال ہے کہ وہ وقت کے ساتھ ساتھ چیزوں کو بنا رہا ہوتا ہے، اور شاید یہ کہیں پر بھی نہیں کہ آپ چیزیں جو ہے وہ بنائیں۔ دنیا میں لوگ تو وہ بھی ہیں جن کے پاس کچھ بھی نہیں، اچانک سے اتنے پیسے پتہ نہیں کہاں سے آ جاتے ہیں، پھر ان کا رویہ چہرہ بالکل بدل جاتا ہے، بھول جاتے ہیں وہ سب کچھ۔ اور کچھ ایسے بھی جن کو اللہ نے اتنا دیا لیکن پھر بھی ان کو فکر نہیں ہے، ان کا رویہ برتاؤ اپنی فیملی، اپنے رشتہ دار، اپنے دوست احباب سب کے ساتھ ایک جیسا رہتا ہے۔ تو یہاں پر یقیناً اسی طرح کی صورتحال ہے کہ وہ ایک موروثی زمین ہے اور خاندانی زمین ہے جس سے ان کو معاوضہ آتا ہے۔ تو اب جو ہے وہ قانونی کارروائی کا انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں کوئی کرانی نہیں ہے، تو اب اس بات میں کوئی صداقت جو ہے وہ رہی نہیں ہے۔